مذہب وہ ہے جس کو قرآن نے کہا کہ یختص برحمتی من یشاء، میں جس کو چاہتا ہوں اپنی طرف کھینچ لیتا ہوں. اور اس فرمایا کہ تنظیم آیاتنا فی الآفاق یا فی انفسنا، ہم انہیں اپنی قدرت کی نشانیاں آفاق میں ان کے انفس میں دکھائیں. فرمایا کچھ کو میں چن لیتا ہوں اور کچھ جو ہے وہ محنت کر کر کے میرے مقام پر تک آ جاتے. تو اللہ کے طاقتوں سے ایک دو رستے ہوئے، ایک جذبے کا، جذب کا، اور ایک سلوک کا. جذب یہ ہے کہ جاگنے والے کو محروم دوارم رکھا اور سونے والے کو کہا جا ساری خدائی کی. یہ جذبہ ہے. اللہ فرماتا ہے کہ میں جس کو چاہتا ہوں اپنے فضل سے دوں لیتا. اسی درویش نے یہ بات سمجھائی نا کہ یہ جذبہ کیا ہے، جذب اور اس کی کیفیت سمجھانے کی کوشش کی. آیا کہ سلوک یہ ہے کہ انسان سارا پروٹوکول اختیار کرتے ہوئے بادشاہ بھگت تک پہنچ جائے، اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ وہ اپنے علاقے کے ایم پی اے سے بات کرے گا، ایم پی اے ایم این اے سے بات کرے گا، ایم این اے پھر کابینہ کا کوئی وزیر ڈھونڈے گا، وہ وزیر گیا پھر آگے جو مشیر خاص ہے وزیر اعظم کا اس سے بات کرے گا، وہ مشیر خاص جو ہے وہ پھر وزیر اعظم سے وقت لے گا. جس بار گجرانوالا میں یا گوڈا شیر میں وہاں پر ظاہر صاحب ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں، یا بار یا بھائی بندے ہیں، وہ مجھے انٹیریئر منسٹر نے کہا ہے، انٹیریئر منسٹر کو کریم خان نے کہا ہے، کریم خان جو ہے اس کو فلان پیر نے کہا ہے، فلان پیر کو فلان پروفیسر نے کہا ہے. تو اگر وہ وقت دے دیں مجھے کہتے ہیں یار میں اپنا شیڈیول دیکھتا ہوں، جمع دیتے ہیں یا پانچ سال کے بعد دورے حکومت میں ممکن نہیں کہ بھائی صاحب کو میں شرط سے ملاقات بخش کروں. جب میں وزیر اعظم پودے سے فارغ ہو جاؤں گا تو کافی ٹائم ہوگا کہ بیٹھ کے سامنے، یا پھر یہ ہے کہ اچھا میں جائیداد دوں گا اگلے سال میں سارے خیر، تو یہ پھر اور طریقہ اختیار کریں گے، تیسرا طریقہ ہے. یعنی وہاں تک پہنچنے کے لیے سارے پروٹوکول اور بیریئرس کو طے کریں. لیکن یہ دوسرا طریقہ ہے کہ بادشاہ کو پتہ چلے کہ اچانک خیال آیا کہ گھوڑا شیر کو بنا ایسا چاہیے جو آپ سے قرآن بھی ہو، عالم بھی ہو، بامل بھی ہو، شریف و نفس بھی ہو، عقیدہ صفت بھی ہو، اور میرے ریشا گولر کی رضی اللہ کام سے نسبت بھی ہو. تو وہاں بیٹھا ہوا ایک جو ہے کریم خان جی کو ہمارے ساتھ مقصد میں آپ کو محمد ہے سر بڑا سارے پکیزہ بتا جو آپ چیزیں کہہ رہے ہیں اس میں ساری پائی جائے. وہ فوراً ٹیلی فون کہہ رہے ہیں وزیر اعظم اپنے پروٹوکول آفیسر کو جہاں بھی ہے آپ ہے تو فٹافٹ جو ہے ایک گھنٹے کے اندر جہاں کر آفزا سے سائیکل پہ جا رہے ہیں، یہ کہیں غسل خانے میں نہا رہے ہیں، یہ کہیں ادھر ادھر، ان کو پروٹوکول آفیسر کا وزیر اعظم حکم ملنے کی دیر ہے، ساری مشینی حرکت میں آ جائے گی، اور ان کو وہاں غسل خانے میں روٹی سمیر جو ہے وہ گھنٹے میں پکڑ کے وزیر اعظم کے سامنے آ جائے گا. یہ جذب اور وہ پہلا جو تھا پانچ سال کے بعد والا وہ سن گیا. جذب اور سلوک میں یہ فرق ہے. جذب یہ ہے کہ انسان خود محنت کوشش کر رہے ہیں، یہ سلوک ہے. تو جذب یہ ہے کہ بادشاہ خود محمود رضنا بھی جو ہے وہ درویش بھی تھا، اس نے کسی نے بتایا کہ وہ درویش ہے بڑا، اور وہ بڑی علم کی باتیں کر رہا، مجھے یاد نہیں حضرت خواجہ امیر بلال رحمۃ اللہ علیہ کے حضرت خواجہ امکنگی رحمۃ اللہ، اس نے بلوایا تو آپ نہ گئے،
ایک دن پتہ چلا کہ وہ کئی مالک قریب سے گزر گئے، تو بادشاہ نے حکم دیا سپاہیوں کو اس کو قابو کرو، انہوں نے فوراً اوپر کرا، تو ایک سادہ پھینکا اور کسی نے انہیں ڈالا اس کو کھینچ کر اوپر پھینکا اور کہا کہ آپ درویش ہیں، ہم بھی درویشوں کی خاطر آپ اگر ٹائم نہیں دیتے تو میں ایک مسئلہ پوچھنا تھا کہ یہ جذب اور سلوک کیا ہوتا ہے، میں جس طرح آپ نے مجھے قابو کر لیا یہ جذب ہے، اگر میں آپ کو ڈھونڈتے تو زیادہ وہ سلوک تھا۔ ادب کی دنیا میں کہتے ہیں کہ ساری دور سے بڑے مالے یہ خالد صدیقی جو ہے شاعر ہوا ہے، کچھ باتوں میں بیچارے نے زندگی گزر دی، چمن نہیں مانتا تھا اور وقت گزارا کرتا تھا، اس کو ملے ہیں کر گیا مہتاب میں گڑے، اس کو تو پتھروں میں ملا نہ ان پتھروں پہ چل کر اگر آ سکو تو آؤ میرے گھر کے راستے میں، کیا کشن بڑے اچھا اس کا دلاؤ میں بعد میں آج سے یہ زندگی گزرے مسلسل کی طرح کاٹ لی، نہ جانے کس جرم کی پائی ہے سزا، آؤ اسے سجدہ کریں عالم مدوشی میں، لوگ کہتے ہیں کہ ساگر کو خدا یاد نہیں، نورِ توحید پھیلانے کے لیے آپ آئے، جذبہ نور دکھانے کے لیے حضور کی بہترین ناطقہ حضور جو ہے بشر جو بیٹھا وہ جان چھوٹی چھوٹی بڑے حکومت سے دوسرے سے، تو اس نے منہ سے شیر نکل گیا، اس نے کہا کہ یوں بیٹھ گیا، اس نے کہہ دیا جو صبر ہم نے تو ہمیں یوں ملا، یا جو صبر ہم نے تو ہمیں کسی نے ذکر کیا کہ بڑی تعریف کی ہے اس نے آپ کی، ہے تو ملانگ ٹائپ تھا، وہ کسی سرکاری دور میں لاہور آیا تو اس نے کہا بلاؤ اس ملانگ کو، اس کی عزت کرنی چاہیے یار، جس نے مارے آنے پہ اس کے بڑے گانے بڑے چلتے تھے، گینے کے اکثر چکوں کے گانے سارے سنگیت کے لیے وہ سنگیت کے لیے ہم نے یاد کیا، اس طرح سے اس نے یہ سوروں کا روپ جتنے گانے کو اس نے اس نے کہا کہ ڈھونڈ کے لاؤ پھر اسے سامنے ٹوٹو کو کسر گیا، سارے دوڑے لا کے سارا سامنے آگر ڈھونڈ رہے ہیں، تو دیکھا کہ یہ کسی وہ ہلوائی کی سبزی تھی تو ہاتھ دیکھ رہا تھا سب کے بیٹھا ہوا، تو انہوں نے کہا چلو تمہیں بادشاہ بلا یاد کروں گا تو میں نہیں جاتا، تو میں کہا مجبور کیا، اس نے کہا کہ وہ سکڑوں کی ڈبی پڑی ہوئی تھی اس کو پھاڑ گیا نا، اوپر ایک شعر لکھ کے نہ دے دیا،